بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. منصور علی یوٹیوب چینل میں آپ سب کو خوش آمدید ہو. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل منصور علی سومرو. آج آپ کے سامنے میں کاٹن کی جو پرنٹڈ ہے سفائر کی جو سیل لگی بہت ہی زبردست قسم کی پرنٹڈ ڈریس ہے تھری پیس میں. اس میں ریگولر لون کا دوپٹہ بھی ہے, اس میں شیفون کا دوپٹہ کے بھی ڈریس ہیں, اس میں لائٹ کلر کا بھی کلیکشن ہے, ڈارک کلر کا بھی کلیکشن ہے, فلاورز والے پرنٹ بھی ہیں. مطلب ڈفرینٹ ڈفرینٹ قسم کی اس میں ورائٹی آپ کو نظر آئے گی, بہت ہی پیارے پیارے اور خوبصورت خوبصورت. ٹوٹلی اس کے اوپر سفائر نے 50% کا سیل لگائی ہے, 50% ڈسکاؤنٹ کی سیل لگا دی ہے سفائر نے. جو منصور علی یوٹیوب چینل کے اوپر آپ کو دستیاب مل جائے گی. اس کے اوپر واٹس ایپ نمبر دیا گیا, آپ اس پہ کانٹیکٹ کر کے پرچیز بھی کر سکتے ہیں. اور دوسروں کے ساتھ یہ ویڈیو آپ شیئر بھی کر سکتے ہیں اپنے فیملی ممبر کے ساتھ, تو وہ بھی یہ اس سے استفادہ اٹھا سکتے ہیں. اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہیں بھولیے گا, کیونکہ آگے آنے نئے آنے والی ویڈیو کا آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے گا. اور کمنٹس میں ملنا ضرور بتائیے گا آپ کو کون سا کلر پسند آ رہا ہے, کس قسم کی آپ کو ویڈیو اور بھی لائک کرتے ہیں. اور بھی مزید میرے اس یوٹیوب چینل کے اوپر بہت سی ورائٹیوں کی ویڈیو آپ وہ بھی واچ کر کے اس کو بھی ورائٹی کو پرچیز کر سکتے ہیں. ویڈیو واچ کرنے کا بہت بہت شکریہ.